کیا ہے جناب سید ریاض حسین رتوال ان سے گزارش ہے کہ آج کی قرآن و سنت کانفرنس سے اظہار خیال فرمائیں جناب ذاکر احمد سید ریاض حسین رتوال ورحمۃ اللہ محمد صلی اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ذی قدر ذی عزت حاضرین مجلس و محفل پہلا واقعہ ہے کہ علماء کرام نے ذاکرین نو بھی اپنا سمجھا سارے بولو یا رسول اللہ گزارش یہ ہے گزارش یہ ہے علماء ذاکرین وائزین خطبہ مدرسہ کے مدارس گزارش یہ ہے کہ اسی انتظار جو زیادہ کریم کہ کوئی ایسا فرد اگے آئے جڑا اپنے مفاد نو مد نظر نہ رکھے نصب آل محمد نے مفاد نہ مد نظر دو چیزاں ہوئی نے ایک ہوں میں ایک ہوں مذہب انہوں میں ایک رہ سکتی ہے دو نہیں رہ سکتے اگر میں پھر مذہب نہیں رہے گا مدد پھر میں ختم کرنی پڑ آیت اللہ خمینی تو لے کے شہید ملت اور حسین صاحب تک اور کل دے واقعہ تک جڑا کہ کوئی بخش تو ہوا اسی قرآن شہداء دے خون دی اج قسم جائیے کہ اسی دو نہیں ہوں گے اسی وارث سے ظہور تک ہی کرواں گے تھوڑے سامنے جتوں ویکو اور اس کونے تو لے کے اس کونے تک صاحب یا ماما علماء پہ نظر پڑ رہی لکھتے نہ اصا کل علماء کے خلاف سے نہ اسی اج علماء کے خلاف نہ آئندہ علماء کے خلاف جڑا شخص ولایت تکوینی شہید ملت آل حسین مرحوم مقبول آل اللہ مقام ہوگا نظریہ آئی اسی جو اس نظریے تے کل بھی قائم سے اسی بات کر آج بھی کہنا اور جڑا شخص توجہ نال میری اصلی بات وقت نہیں اتنے علماء کی موجودگی یہ پاتر کا بولنا ہی مناسب نہیں انہوں کا احسان کو نہ ملے قابل سمجھے پانی میں ہمیا تیمم درج کوئی جائے گی گزارش یہ ہے کہ میری بیعت المسلمین نے نام رکھے آپ بیعت المسلمین اس کا مطلب ہے کہ سارے دروازے ہر مسلمان واسطے کھلے کوئی مسلمان بھی حق پہ آنا چاہے اسی اس کو نہیں روکا دوسرا اس اجلاس کا نام رکھا گیا قرآن و سنت قرآن و سنت تو شیعہ مذہب کل بھی قائم آئی اج بھی قائم آئی آخری کندے تک میں اپنی تقریر کا نتیجہ چاہیے کہ میں کی آخیا تصا کی سنے ہیں سب تو وڈا اہل سنت میں ہاں میں اپنے آپ کو اہل سنت کا لا کے فخر محسوس کر رہا کیوں سنت ہے رسول کا طریقہ
کیا رسول کا طریقہ حسین تو نفرت ہے یا حسین نال محبت ہے؟ پین دیں گے پین ایک منٹ پاکستان کا محمد علی تامن گیتا فاطمہ دولت دیتی نوازاد محمود آباد اور بڑیا صدقہ کے چودہ کے صدقے چودہ تاریخ میں بڑیا حد زیادہ اعلان دولت ہوئے میرے سارے مل کے نعرہ اور سلام تمام علماء کرام زمانے ملت خیبر انسان مرزا علامہ گرفان صاحب اور باقی تمام زاکرین اور ساری قوم جڑی تشریف لے آئی ہے سب کا شکریہ آپ کیا کر رہے ہو کیا کر رہے ہیں آپ کون سا ریکارڈ کر رہے ہیں زیادہ علم بنانے کی ضرورت نہیں وہ پکچر اپلوڈ کرنے کی وہ ڈیمو صرف پکچر اپلوڈ کر رہے تھے اس سے صرف پکچر اپلوڈ کر رہے تھے اچھا وہ خراب ہو گیا محمد والے محمد دی تنقید کرے گا یا تفسیر کرے گا اسا نہ کل اس نے اپنا تسلیم کیتا ہے نہ آئندہ اس نے اپنا تسلیم کریں گے مل کے جواب دے دیو نعرہ حیدر